إن الحمد لله الحمد لله حمدا طيبا كثيرا مباركا فيه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي آئی پلس ٹی وی کے ناظرین ایک مرتبہ پھر سے آپ کا سلسلے وار سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس پروگرام میں استقبال ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین اس سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیریز پیش کرنے کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ حقیقی اسلام جو قرآن مجید ہے اور قرآن مجید پر عمل نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا نام ہے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ کر جو صحابہ نے عمل کیا اس کا نام ہے اسلام کو صحیح معنی میں اور آپ سمجھ لیں. اسی دعوت دینا میرا مقصد ہے, میرے خود اپنی زندگی کے لیے اور یہ مقصد ہے کہ ہم سب اس پروگرام کے ذریعے جو کچھ باتیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کی ہم سیکھ لیں اس سے کچھ ہماری زندگیوں میں جو سو تبدیلی لا لیں جو بھلائی کی طرف ہم کو لے کر جائے دنیا کی بھی اور آخرت کی بھی. حقیقی اسلام صرف قرآن مجید اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہی کا نام ہے, وہ یا ساری سیرت ہی پریکٹیکل اسلام ہے اور صحابہ رضی اللہ اجمعین کا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ کر عمل کرنا اور سن کر عمل کرنا بھی صحیح اسلام کا حصہ ہے. انہی کو تھامے رکھ کر ہماری زندگی میں جو سو اسلام کی صحیح تعلیمات آ سکتی ہے. اگر ان کو چھوڑ کر ہم کسی اور ذریعے سے اسلام کو سیکھنا چاہیں گے تو آپ کو اسلام ویسے نہیں ملے گا جیسے صحابہ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں تھا. انہی کو تھامنا ہوگا اگر اسلام کو صحیح طریقے سے مجھ کر آپ کو سمجھنا ہوگا. سامعین, گزشتہ ایپیسوڈ میں آپ کے سامنے جو بات رکھی گئی تھی وہ یہ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب سورہ شعراء کی آیتوں کے ذریعے کھلے عام تبلیغ کا حکم ہوا تو مکی زندگی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم شروع کے 3 سال انفرادی لیول پر کام کرتے رہے اور چھپ کر عبادت کرتے رہے. 2 وقت کی صبح 2 رکعت اور شام کو 2 رکعت جبریل علیہ السلام کے ذریعے اللہ سبحانہ وتعالی نے صلاۃ کا طریقہ اور وضو کا طریقہ بتا دیا. اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب کھلے عام تبلیغ کا حکم ہوا تو آپ اپنے قرابت داروں میں سے اپنے قبیلے والوں میں سے تقریباً 40 سے زائد لوگوں کو اپنے گھر کے قریب بلاتے ہیں اور ان کو دین اسلام کی دعوت دیتے ہیں, جس کے اندر ابو لہب نے اشارہ دے دیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کام سے روکنا ضروری ہے, اگر ان کو اس کام سے روکا نہیں جائے گا تو عرب کے لوگ دشمنی مول لیں گے قریش سے, جس کے نتیجے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قتل کی پلاننگیں ہوں گی اور جب ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بچانے کے لیے نکلیں گے تو جس کے نتیجے میں ہمارے خود قتل ہو سکتے ہیں. اتنی دور اندیشی سے کام لے رہا تھا صرف اس لیے, حق کو بچانے کے لیے اور حق کی تبلیغ کرنے کے لیے نہیں, اس کا یہ دور اندیشی سے کام لینا خود اس کی ذات کے لیے تھا, خود اس کے باطل عقیدوں کی حفاظت کے لیے تھا, دو کہیں بھی ٹک نہیں سکا. اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس محفل سے نکلے اور کچھ ہی دن کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکے کی سرزمین پر صفا پہاڑی پر کھڑے ہو گئے. یہ صفا پہاڑی پر اس زمانے میں کھڑے ہونا اور اس طرح کی آواز لگانا یا صباح یا صباح, یعنی یہ تھا صباح جمع ہو جائے لوگ جمع ہو جاؤ, اس طرح کی آواز جب صفا پہاڑی پر کھڑی ہو کر دی جاتی تو زمانے کا دستور تھا لوگ یہ سمجھ دیتے کہ ضرور کچھ ایمرجنسی بات ہے اور ضرور کچھ خاص بات ہے. لوگ جب اس طرح کی آواز سنے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صفا پہاڑی پر کھڑے ہو کر مکے کے رہنے والے ایک ایک قبیلے کا نام پکار پکار کر آواز دینے لگے, یا بنی عبد المطلب, یا بنی عبد مناف, یا بنی عبد المطلب, اس طرح آواز دے دے کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک ایک قبیلے والے کو بلا تھے. انڈیویجل لیول پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کے نام پکارے, جیسے یا عباس بن عبد المطلب کہہ کر انڈیویجل لیول پر نام پکارا, اس طرح بڑے بڑے سرداروں کے نام پکار کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کو دعوت دیتے, قبیلوں کے نام دے کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعوت دیتے. جب لوگوں نے یہ آوازوں کو سنا کہ صفا پہاڑی سے ہے کہ لوگوں کو جمع ہونے کی دعوت دی جا رہی ہے, لوگوں نے پوچھا یہ کون شخص ہے جو دعوت دے رہا ہے ذرا دیکھو. جب لوگوں نے جو سو تحقیق کی تو پتا چلا یہ کوئی اور نہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم
وسلم ہے. جیسے ہی لوگوں نے سنا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے, اب تک 3 سال کی دعوت کا چرچا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مکے کے لوگوں میں عام ہو چکا تھا. لیکن مشرکین مکہ نے جب سنا کہ یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے, 3 سال کی دعوت کے باوجود, گھر گھر اسلام کا چرچا ہونے کے باوجود بھی مشرکین مکہ کو ابھی بھی یقین تھا. لوگوں نے آواز لگائی لگانے والوں نے, ارے یہ تو بڑا سچا آدمی ہے, یہ تو بڑا امانت دار آدمی ہے, اگر یہ آدمی ہمیں بلاتا ہے تو ضرور ہمیں اس کی بات سننے کے لیے جانا پڑے گا. جو شخص اپنے کام کی وجہ سے یا کسی مشغلے کی وجہ سے نہیں جا سکتا تھا تو اپنی طرف سے کسی اور کو بھیجتا تھا, یہ کہہ کر بھیجتا تھا کہ جو بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صفا پہاڑی پر کھڑ کر ہمیں نصیحت کرنے والے ہیں, اس بات کو سن کر میری طرف لا کر تم بات کو پہنچانا, کیونکہ یہ شخص جب بلا رہا ہے تو ضرور کچھ نہ کچھ بات ہوگی. کچھ ہی دیر کی بات تھی, بڑے بڑے قریش کے سردار ابو لہب جس کے اندر شامل ہے, عباس بن عبد المطلب جس کے اندر شامل ہے, بڑے بڑے قبیلے کے کئی لوگ وہاں پر جمع ہو گئے, عبد مناف کے قبیلے کے لوگ وہاں جمع ہو گئے, بنی ہاشم کے قبیلے کے لوگ وہاں جمع ہو گئے, بنی عبد المطلب کے جو سو قبیلے کے لوگ وہاں جمع ہو گئے, بنی عبد مناف کے قبیلے کے لوگ وہاں پر جمع ہو گئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نام لے لے کر کہتے یا بنی فلاں یا بنی فلاں, لوگ جو سو وہاں پر جمع ہو گئے. اور جب جمع ہو گئے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سب لوگوں کو جمع کیے, صفا پہاڑی پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے تھے. وہاں کھڑے ہو کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان تمام لوگوں سے گفتگو کا آغاز کرتے ہوئے ایک سوال ان کے سامنے رکھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس سوال پر جو جواب مشرکین مکہ نے دیا, اس سے صداقت کا اندازہ ہوتا ہے, اس سے آپ کے اخلاق کا اندازہ ہوتا ہے, اس سے آپ کی دیانت داری کا اندازہ ہوتا ہے, اس سے آپ کے اخلاق کریمانہ کا جو اندازہ ہوتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں کھڑے اور ان سے پہلا سوال کیا, اے قریش کے لوگوں, اے عرب کے لوگوں, کیا اگر میں تم سے یہ کہوں اس صفا پہاڑی کے پیچھے ایک لشکر ہے جو تلواروں کے ساتھ ہے اور ہم پر حملہ کرنے والا ہے, کیا اگر میں تم سے بات کہہ دوں کیا تو لوگ میری یہ بات کو مانو گے؟ تمام کے تمام لوگ جو اس محفل میں کھڑے تھے ان تمام نے پکار کہا ہرگز مانیں گے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. کیوں نہیں مانیں گے؟ اس لیے کہ ہم نے آج تک اپنی زندگی میں کبھی تمہاری زبان سے جھوٹ نہیں سنا. سبحان اللہ, قریش کے لوگوں کا, مشرکین مکہ کا, وہ لوگ جو اسلام سے نفرت کرنے والے, وہ لوگ جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی زبان سے رسول کہنے سے کتراتے تھے, لیکن وہ لوگوں کو مجبوراً کہنا پڑتا کہ ہم نے کبھی آپ کی زبان سے جھوٹ نہیں سنا. عزیزان ملت, آج میری زندگی کا معاملہ کیا ہے, آج آپ کی زندگی کا معاملہ کیا ہے کہ زندگی میں جو سو 24 گھنٹوں میں کئی گھنٹے ایسے چلے جاتے ہیں جہاں میں اور آپ شاید جھوٹ کا سہارا لے کے زندگی گزارتے, لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس اخلاق کی گواہی دینے والے کوئی اور نہیں, وہ مشرکین مکہ ہے جن کو کفار کہا گیا. وہ لوگ ہیں جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت سے نفرت کرتے تھے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو رسول کہنے سے نفرت کرتے تھے, اس کے باوجود ان لوگوں نے گواہی دی ہم ضرور آپ کی بات مانیں گے. اس لیے کیوں نہیں مانیں گے آپ کی بات, ہم نے کبھی آپ کی زندگی سے کبھی آپ سے جھوٹ نہیں سنا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے ارشاد فرمایا, سنو تب تو میں پھر تمہیں اور بھی بڑی بات سے ڈرانے کے لیے کھڑا ہوں, سنو میں تمہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کے بڑے عذاب سے ڈرانے کے لیے کھڑا ہوں, سنو اپنے آپ کو جہنم کے عذاب سے بچا لو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قریش کے لوگوں کو پکار کہا, اے قریش کے قبیلے کے لوگوں, سنو اپنے آپ کو جہنم کے عذاب سے بچا لو, اپنے آپ کو جہنم کے عذاب سے بچانے کے لیے اپنی جانوں کا سودا کر لو, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حوالے اپنے آپ کو کر دو, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے دین کے حوالے اپنے آپ کو کر دو, اپنے آپ کو اسلام کے لیے سبمٹ کر دو اور جہنم کے عذاب سے اپنے آپ کو بچا لو, اس لیے کہ میں قیامت کے دن تمہاری کچھ مدد نہیں کر سکتا. اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس پہاڑی پر کھڑے ہو کر ایک ایک قبیلے والے کا نام لیتے, بڑے بڑے سرداروں کا نام لیتے, ان تمام سے کہتے, اے بنی ہاشم اپنے آپ کو جہنم کے عذاب سے بچا لو, میں آخرت میں تمہارے کچھ کام نہیں آ سکتا, اے بنی مطلب اپنے آپ کو جہنم کے عذاب سے بچا لو, میں آخرت میں تمہارا کچھ ساتھ دینے والا نہیں, اے عباس بن عبد المطلب اپنے آپ کو جہنم کے عذاب سے بچا لو, ایمان تسلیم کر لو, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی گواہی دے دو, یہی کلیمے میں تمہارے لیے کامیابی رکھی ہے. پکار پکار کر کہتے, اپنی پھوپی صفیہ رضی اللہ عنہا جو اس محفل میں کھڑی تھی پکار کر کہا, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پھوپی صفیہ بنت عبد المطلب, سنو اپنے آپ کو جہنم کے عذاب سے بچا لو, میں قیامت کے دن تمہارے کچھ کام نہیں
نہیں آ سکتا. اپنی پیاری بیٹی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پکار کر کہا, اے میری پیاری بیٹی فاطمہ, میرے مال میں سے جو چاہتی ہے لے لے, لیکن اپنے آپ کو جہنم کے عذاب سے بچا لینا, اس لیے کہ میں اللہ کے عذاب سے بچانے تیرے کچھ کام نہیں آ سکتا. عزیزان ملت, یہ لمحہ, یہ حدیث, یہ واقعہ سیرت کا پہلو میرے اور آپ کے لیے ایک لمحہ فکر ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے قربت میں مجھ سے اور آپ سے زیادہ آپ کی پیاری بیٹی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے, آپ کی پھوپھی صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے, لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے واضح طور پہ کہہ دیا کہ قیامت کے دن اللہ سبحانہ تعالیٰ کے عذاب سے کوئی نہیں بچا سکتا, اس دن وہاں کوئی اپنی زبان نہیں چلا سکتا بجز اس کے کہ جسے اللہ حکم دے دے اور جس کے حق میں حکم دے دے. عزیزان ملے, دل لمحہ فکر کا ہے میرے اور آپ کے لیے کہ آج میں اور آپ جو شفاعت کا ٹیکہ لے کر بیٹھے ہیں, اور کئی لوگ ہم میں سے ایسے ہیں کہ شفاعت کے نام پر عمل سے دور ہوتے چلے جا رہے ہیں, قسم اللہ کی ہے کوئی شخص سے ہم میں سے کسی میں کوئی ایسا شخص نہیں ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کا انکار کرتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو دعا سکھائی ہر اذان کے بعد, اللہم رب هذه الدعوه التامه والصلاه القائمه آت محمد الوسيله والفضيله وبعث مقاما محمودا الذي وعدته, اس دعا کو پڑھنے والے کے لیے ہر اذان کے بعد یہ پیشن گوئی دی یہی گئی ہے کہ انشاءاللہ وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کا مستحق بنے گا قیامت کے دن. لیکن عزیزان ملت, شفاعت کا میں انکار نہیں کرتا, شفاعت کا کوئی مسلمان انکار نہیں کرتا, اگر کوئی شخص شفاعت کا انکار کرتا ہے تو وہ اپنے ایمان کا جائزہ لے لے, لیکن بتانا مقصد یہ ہے کہ آج مسلمان عمل کو چھوڑ کر شفاعت کا جو سو ٹیکہ لے کر نہیں بیٹھ سکتا. یاد رکھیے, اللہ سبحانہ تعالیٰ کا اذن جب تک نہ ہو تب تک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی میرے اور آپ کے حق میں شفاعت نہیں کر سکتے, یا کوئی جنت میں جانے والا جنتی کسی رشتے دار کے حق میں شفاعت نہیں کر سکتا, یا کوئی شہید اپنے رشتاروں کے حق میں شفاعت نہیں کر سکتا, یا کوئی فرشتہ کسی کے حق میں شفاعت نہیں کر سکتا, نہ قرآن اس وقت تک شفاعت کر سکتا ہے جب تک کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ حکم نہ دے دے, نہ جو سو روزہ کسی کے حق میں شفاعت کر سکتا ہے جب تک کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کسی کو حکم نہ دے دے. عزیزان ملت, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت برق ہے, لیکن اس کے لیے ہے جس کے لیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ پسند کر لے. عزیزان ملت, عمل کو چھوڑ کر اگر آج میں اور آپ اگر یہ سمجھتے ہیں کہ ہم تو کیا جو سو عمل کرے یا نہ کرے شفاعت کے زیرے چلے جائیں گے, تو اس عقیدے کی درستگی میرے اور آپ کے لیے ضروری ہے. بے شک اللہ چاہے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت ہم سب کو نصیب ہوگی. وہ لوگ جو اذان کے بعد دعا پڑھتے ہیں انشاءاللہ ان کے لیے تو پیشن گوئی ہے کہ اے مستحق بن جاتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کے قیامت کے دن میں. لیکن عزیزان ملت, شفاعت کی گارنٹی نہیں, 100% آپ کی گارنٹی نہیں جب تک کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نہ چاہے. لیکن عزیزان ملت, یاد رکھیے, شکایت کی گارنٹی ہے, 100% شکایت ہو سکتی ہے, اس لیے کہ اس بات کا تذکرہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر فرما دیا, سورہ فرقان 25 کے آیت نمبر 30 کے اندر, جہاں اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کی ہم امید رکھتے ہیں اللہ رب العزت سے, وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے دربار میں قیامت کے دن کھڑیں گے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے عرضی کریں گے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ میری اس بات کو سن لے. اس آیت میں تذکرہ کرتے ہوئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا قرآن مجید میں, قیامت میں یہ ہونے والا ہے اور اللہ کا کلام غلط نہیں ہو سکتا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, وقال الرسول یا ربی ان قوم اتخذوا هذا القرآن مہجورا, اے میرے پروردگار, یہ میری قوم ہے جس نے اس قرآن کو چھوڑ رکھا تھا. عزیزان ملت, قیامت کے دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کی شکایت کرنے والے ہیں, امت کے وہ لوگوں کی شکایت کرنے والے ہیں جو اس قرآن کو دنیا میں چھوڑ رکھے تھے, اس قرآن کے مطابق اپنی زندگی پر عمل نہیں کرتے تھے, نہ پڑھتے تھے, نہ سمجھتے تھے, نہ زندگی میں لاگو کرتے تھے, نہ اس قرآن کو سمجھانے والوں کو جو سو توجہ دیا کرتے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قیامت کے اس شکایت کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرما دیا. عزیزان ملت, شکایت 100% ہے اس شخص کے لیے جو قرآن سے اپنا رخ موڑ لے گا, جو اللہ کے دین سے اپنا رخ موڑ لے گا, لیکن شفاعت اس شخص کے لیے ہوگی, انشاءاللہ ضرور ہوگی, جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ جس کے لیے چاہے. عزیزان ملت, آپ صلی اللہ علیہ وسلم صفا پہاڑی پہ کھڑے ہو کے دعوت دین پورے مکے کے لوگوں کے بڑے بڑے قبیلوں کو اور بڑے بڑے قبیلے کے سرداروں کو, انڈیویجول لوگوں کو نام پکار پکار کر جمع کیا اور اس کے بعد دعوت دے رہے ہیں, جس میں خاص طور پہ لوگوں کو کہا اپنی بیٹی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اپنی پھوپھی صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اپنے چاچا عباس بن عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دیگر لوگوں سے پکار پکار کر کہا, قبیلے والوں کے نام لے لے کر کہے کہ اپنے آپ کو جہنم کے عذاب سے بچا لو, میں قیامت کے دن تمہارے کچھ کام نہیں آ سکتا. پھر ہم نے یہ بات رکھی آپ کے سامنے کہ بے شک شفاعت کا کوئی انکار نہیں ہے, لیکن شفاعت اس کو ملے گی جس کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ چاہے, اسی کے لیے کوئی بھی شخص قیامت کے دن شفاعت کر سکتا ہے. ہاں, اذان کے بعد
بعد پڑھے جانے والی دعا کے شخص کے لیے پیشن گوئی ہے کہ انشاءاللہ مستحق بنے گا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کا قیامت کے دن، اس کے لیے بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ کا اذن اور حکم ضروری ہے۔ عزیزان ملت، آپ صلی اللہ علیہ وسلم صفا پہاڑی پر کھڑے ہو کر لوگوں کو جو سو دعوت دین دیتے چلے گئے، کلیمے کی دعوت دیتے چلے گئے۔ اسی آسرے میں آپ کو شفاعت کے معاملے میں بات بتا دوں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر بھی ایک شفاعت قیامت کے دن ہونے والی ہے۔ مسلم شریف کی حدیث ہے جہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما، قیامت کے دن جب سارے شفاعت کرنے والے شفاعت کر دیں گے، سورہ بقرہ شفاعت کر دے گا، قرآن مجید شفاعت کر دے گا، روزے دار شفاعت کر دے گا، شہید شفاعت کر دے گا، فرشتے شفاعت کر دیں گے، قرآن مجید شفاعت کر دے گا، اہل جنت کے جنت میں جانے والے جنتی لوگ شفاعت کر دیں گے، تب ایک ندا لگائی جائے گی کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرما کہ ندا دی جائے گی کہ اب سب شفاعت کرنے والے شفاعت کر چکے، اب صرف رحمان اور رحیم کی شفاعت باقی ہے۔ یہ وہ موقع ہوگا دیدان ملت جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنے چنندہ بندوں کی شفاعت کرے گا، یہ وہ ایسی شفاعت ہوگی دیدان ملت کہ اللہ کی ذات سے بڑھ کے کون ہو سکتا اپنے بندوں کی شفاعت کرنے والا۔ حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرما تب اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنا ہاتھ جہنم میں ڈالے گا اور مٹھی بھر کے چند ایسے لوگوں کو جہنم سے آزاد کر دے گا، وہ ایسے لوگوں کے قیامت کے دن جس کی اللہ سبحانہ و تعالیٰ شفاعت کریں گے، جو دنیا میں ایک بھی نیک عمل نہیں کرے ہوں گے لیکن ان کے اندر توحید ہوگی، وہ اللہ کی ذات کو پہچان کر ہوں گے، اللہ کی عبادت کیا چیز ان کو پتا تھا، لیکن اگر دنیا میں نیک کام نہیں کرے ہوں گے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کی توحید کی وجہ سے ان کو جہنم سے آزادی دینے والا ہے۔ عزیزان ملت، کہیں ایسا نہ ہو کہ اس حدیث کو سن کہ میں اور آپ عمل کو چھوڑ دیں اور صرف اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی شفاعت کا ٹیکا لے کر بیٹھیں۔ عزیزان ملت، وہ حق کس کے لیے ہے، وہ شفاعت کس کے حق میں ہونے والی ہے، وہ صرف اللہ رب العزت بہتر جانتا ہے۔ بتانا مقصد یہ ہے کہ قیامت کے دن اللہ سبحانہ وتعالیٰ بھی اپنے چنندہ مجنوں کی شفاعت کرے گا، ان کو اپنے ہاتھ ڈال کر جہنم سے نکالے گا اور ان کو جہنم کی جو سو آگ سے آزاد کرے گا۔ عزیزان ملت، اللہ سبحانہ وتعالیٰ بڑا کریم ہے، بڑا رحیم ہے، اس کے دین کی طرف کھینچے چلے آئیے، اللہ کے سبحانہ وتعالیٰ کی کتاب کی طرف کھینچے چلے آئیے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کی طرف کھینچے چلے آئیے، ایسے کھینچے چلے آئیے جیسے صحابہ کھینچے چلے آتے تھے، ایسا عمل کرنا شروع کر دیجیے جیسا صحابہ عمل کیا کرتے تھے، ایسا قرآن کو سمجھنا شروع کر دیجیے جیسا صحابہ سمجھنا چاہتے تھے، ایسا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو سننا شروع کر دیجیے جیسے کہ صحابہ سنا اور سمجھا کرتے تھے۔ عزیزان ملت، یہی وہ جماعت ہے جو میرے لیے اسوہ ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو آنکھوں سے دیکھنے والی جماعت صحابہ کی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کو کانوں سے سننے والی جماعت صحابہ کی جماعت، انہی کی اتباع کرنا، انہی کی طرح اپنی زندگیوں کو جو سو موڑ کر کے حق کی طرف لے کر چلے جانا، اسی میں ہماری کامیابی ہے۔ ذالک هو الفوز العظیم، سنو اللہ سبحانہ تعالی کی رضا یہ سب سے بڑی کامیابی۔ اللہ سبحانہ تعالی نے قرآن مجید اندر فرما، عزیزان ملت، اللہ سبحانہ تعالی ایسا رحیم ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم صفا پہاڑی پر ہے، اس سلسلے کو روکتے ہوئے آپ کو اللہ سبحانہ تعالی کی کس طرح وہ کریم ہے بتاؤں، جب اللہ سبحانہ تعالی شفاعت کرے گا، اللہ سبحانہ تعالی قیامت کے دن اپنے رحم کو کرم کو انسانوں پہ نچھاور کر دے گا۔ پھر سے حدیث ہم کو ملتی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا گا، یہ وہ شخص ہوگا جو جہنم سے سب سے آخر میں نکالا جائے گا، اس کے دل میں توحید ہوگی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قیامت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ اعلان کریں گے کہ جس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی ایمان ہو، اس شخص کو جہنم کی آگ سے نکالو اور جنت کے اندر ڈال لو، یہ وہ آخری شخص ہوگا جس کو جہنم سے نکالا جائے گا، باقی اس کے بعد کوئی جہنم سے نہیں نکلے گا، جو ہمیشہ جہنم میں رہنے والے ہیں وہ ہمیشہ جہنم میں رہیں گے، اور جو ہمیشہ جنت میں جانے والے ہیں اس میں آخری شخص ہوگا جس کو جہنم کا مزہ چکا کر نکالا جائے گا اس کے گناہوں کی وجہ سے۔ عزیزان ملت، یہ شخص جہنم کی آگ کی طرف پلٹا ہوگا، وہ اپنے رب سے دعا کرے گا کہ اے میرے پروردگار، جہنم کی آگ سے میرے چہرے کو موڑ دے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ اس سے پوچھیں گے، اے آدم کی اولاد، کیا اگر میں تجھے تیرے چہرے کو اس آگ سے پھیر دوں تو کیا مزید کچھ مانگے گا؟ وہ کہے گا کہ پروردگار، میں اب اور کچھ نہیں مانگوں گا۔ اللہ رب العزت اس کے چہرے کو پھیر دیں گے، وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا شکر بجا لائے گا کہ اللہ تو نے میرے چہرے کو جہنم کی آگ سے موڑ دیا۔ جب اس کا چہرہ پلٹایا جائے گا، اس کو ایک بہت بڑا درخت دیکھے گا، اس درخت کی بڑی چھاؤں ہوگی، اس چھاؤں کے نیچے پانی کی ایک نہر بہتی ہوگی، وہ اللہ رب العزت سے دعا کرے گا کہ پروردگار، تو نے میرے چہرے کو تو جہنم کی آگ سے بچا لیا، اب مجھے اس درخت کے نیچے بھیج دے، میں اس کے سائے میں بیٹھ جاؤں، وہاں کا ٹھنڈا پانی نوش فرماؤں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ اسے وعدہ دلائیں گے کہ
تُو نے ابھی کہا تھا کہ تُو اس کے علاوہ کچھ نہیں مانگے گا، وہ کہے گا پروردگار تیرے عزت کی قسم بس مجھے اس درخت کے نیچے بھیج دے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ اسے اس درخت کے نیچے بھیج دیں گے، وہ اس کی چھاؤں میں بیٹھے گا، اس نہر کا پانی پیے گا، کچھ ہی دیر کے بعد اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کو اس سے بڑا درخت بتائیں گے جس کی چھاؤں بڑی ہوگی، جس کے نیچے پانی کی نہر ہوگی، وہ اللہ سے فریاد کرے گا کہ پروردگار اس بڑے درخت کے نیچے مجھے بھیج دینا، اللہ تعالیٰ کہیں گے کہ تُو نے وعدہ کیا تھا کہ درخت کے بعد مزید کچھ نہیں مانگے گا، وہ کہے گا پروردگار تیرے عظمت کی قسم اب اس کے بعد کچھ نہیں مانگوں گا، اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کو جھاڑ کے نیچے بھی بھیج دیں گے، وہ درخت کے نیچے جائے گا، اس کی چھاؤں میں بیٹھے گا، وہاں ٹھنڈا پانی پیے گا، اس کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کو تیسرا ایسا درخت بتائیں گے جو جنت کے دروازے کے قریب ہوگا، وہ اللہ سے فریاد کرے گا کہ اے میرے پروردگار مجھے اس جو سو جھاڑ کے نیچے اس درخت کے نیچے بھیج دے، پروردگار اس کو یاد دلائیں گے کہ تُو نے وعدہ کیا تھا کہ تُو جو ہے سو مجھے اس کے علاوہ اور کچھ نہیں مانگے گا، تو بار بار مانگ رہا ہے، وہ اللہ رب العزت سے کہے گا کہ پروردگار مجھے اس درخت کے نیچے بھیج دے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ کہیں گے اے بندے کیا تو یہ چاہتا ہے کہ میں تجھے دنیا دے دوں اور اس جیسی ایک اور دنیا دے دوں، تو وہ بندہ کہتا ہے کہ پروردگار اے پروردگار کہ آپ مجھ سے مزاح کر رہے ہیں، تو اللہ سبحانہ و تعالی جو معاملہ ہونے والا قیامت میں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب یہ حدیث صحابہ کو سنا رہے تھے تو یہاں رک کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پر مسکراہٹ آ گئی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے پوچھا اے میرے صحابہ کیا تم مجھ سے نہیں پوچھتے میں کیوں مسکرا رہا ہوں، صحابہ نے پوچھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کیوں مسکرا رہے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب بندہ یہ کہے گا کہ پروردگار کیا تم مجھ سے مذاق کر رہا ہے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ بندے کی اس بات کو سن کر مسکرا دیں گے اور اس سے کہیں گے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ مذاق نہیں کرتا، اور اس کو درخت کے نیچے پہنچا دیں گے، وہ جب درخت کے نیچے پہنچ جائے گا تو بازو میں قریب میں جنت کا دروازہ ہوگا، اندر سے جنتیوں کے گفتگو کی آواز اس کو سنائی دے رہی ہوگی، وہ اب اللہ رب العزت سے فریاد کرے گا یہ آخری جہنم سے نکالے جانا والا شخص اور جنت میں آخری داخل ہونے والا شخص، وہ کہے گا کہ پروردگار تو نے مجھے وہاں سے یہاں لا دیا، بس میرے مالک جنت کے اندر داخل کر دے، اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنی رحمت سے اس آخری شخص کو جو جہنم سے نکالا گیا اسے جنت میں داخل کر دیں گے، اور جو وہ جنت میں داخل ہوگا اس سے اعلان کر دیا جائے گا دوڑا تیری نظر جس چیز پہ آج دوڑانا چاہتا ہے، جس چیز پہ آج تیری نظر پڑے گی، جہاں تک تیری نظر پڑے گی آج وہ تجھے عطا کر دیا گیا اور اس جیسا اور بھی عطا کر دیا گیا، جیسے اللہ سبحانہ تعالیٰ اعلان کریں گے وہ وعدہ جو اللہ تعالیٰ نے ابھی اس کے بعد جنت کے دروازے کے باہر اسے کیا تھا، یہی کہ اللہ مذاق نہیں کرتا، کیا تجھے میں دنیا دوں اور اس جیسی اور دے دوں، اللہ نے کہا جہاں تک تیری نظر دوڑاتی ہے دوڑا اور اس کے وہ بھی لے لے، اس جیسا اور بھی تجھے دیا جائے گا، اب سارے جنتی جنت کے اندر اللہ سبحانہ تعالیٰ اعلان کرے گے اے اہل جنت، سارے جنتی آواز دیں گے لبیک اے میرے پروردگار تیری اطاعت کے لیے حاضر ہیں، کہے پروردگار کہ ہم کیا کریں، سارے جنتیوں سے اللہ تعالیٰ سوال کریں گے کیا تم خوش ہو، سارے جنتی کہیں گے اللہ ہم خوش ہیں تو نے ہمیں جہنم کے عذاب سے بچا لیا، تو اللہ تعالیٰ کہیں گے کیا میں تمہیں مزید کچھ دوں، کیا میں اور تمہیں کچھ دے دوں، وہ کہیں گے پروردگار اب اس کے علاوہ کیا ہے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اس وقت اعلان کریں گے اے جنت کے لوگوں سن لو، آج میں اعلان کرتا ہوں کہ میں نے اپنی رضا کا اعلان تمہارے لیے کر دیا، آج کے بعد میں کبھی تم سے ناراض ہونے والا نہیں ہوں، اللہ اپنی رضا کا اعلان کر دینے والا ہے، قرآن مجید میں اللہ تعالی نے فرمایا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ورضوان من اللہ اکبر ذلک هو الفوز العظیم، اللہ سبحانہ تعالی کی رضا یہ سب سے بڑی کامیابی ہے، عزیزان ملت اللہ کی رضا کی دوڑ دھوپ میں زندگی کے عمل کو میں اور آپ لگا دے یہی ہمارے لیے کامیابی والی بات ہے اور یہی سب سے بڑی کامیابی والی بات ہے، جب سارے جنتی جنتوں کے اندر ہوں گے اللہ سبحانہ تعالی اپنی رضا کا اعلان کر دیں گے، کچھ دیر کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ دوبارہ اعلان کریں گے اے اہل جنت، پکار کر جنتی کہیں گے کہ پروردگار تیری اطاعت کے لیے حاضر ہیں، کہے کیا کریں، اللہ تعالیٰ کہیں گے کیا تمہیں سب کچھ مل گیا، کیا تم خوش ہو، سارے جنتی کہیں گے بے شک اللہ جہنم سے تو نے بچا لیا، جنت تو نے عطا کر دی، تیری رضا کا اعلان تو نے کر دیا، تو کبھی ناراض ہونے والا نہیں اعلان کر دیا، یہ موقع پر سارے جنتی ایک جگہ جمع ہو جائیں گے، یہ وہ موقع ہوگا دیدان ملت جب سارے جنتیوں کی نظر ایک جگہ ہوگی، تب اللہ سبحانہ تعالیٰ وہ انتظار کی گھڑیاں ختم کر دے گا، وہ بے قرار کی گھڑیاں ختم کر دے گا، وہ بے چینی جو جنتیوں کو ختم ہو جائے گی، اللہ سبحانہ تعالیٰ پردہ ہٹائے گا اور سارے جنتیوں کی نظریں صرف اللہ کے چہرے پر ہوگی، ساری نعمتوں کو بھول کر ہر جنتی صرف اللہ سبحانہ تعالیٰ کو گویا ایسا دیکھ رہا ہوگا جیسا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جیسے تم چودھویں چاند کو دیکھتے ہو اسی طرح قیامت کے دن تم اللہ کو دیکھنے والے،
ہو. عزیزان ملت, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صفا پہاڑی پر ہے, لوگوں کو دعوت دین دے رہے ہیں. ابو لہب یہ ساری بات سن کر کہتا ہے, کیا بھتیجے تم نے ہمیں یہ ساری باتیں بیان کرنے کے لیے یہاں جمع کیا؟ وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بدتمیزی کرتا ہے اور کہتا ہے تو سارا دن غارت ہو. ادھر بدعا دی ابو لہب نے, سمجھ گیا کہ اب اسلام کا پرچار کھلے عام ہو چکا ہے. ایک ایک قبیلے والے کو بلا بلا کر دستک دے دے کر آواز دی گئی. اب وہ سمجھ گیا کہ اب اس طاقت کو روکنے کا کسی میں ہمت نہیں ہو سکتی. وہ اپنے تیور دکھانے لگا, اسلام کی دشمنی دکھانے لگا, ہاں تم سارے دن غارت ہو. ادھر وہ بدعا دیتا ہے, ادھر اللہ کے نبی اسلام خاموشی اختیار کرتے ہیں. آسمان سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ لہب کا نزول کیا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. تبت يدا أبي لهب وتب, ما أغنى عنه ماله وما كسب, سيصلى نارا ذات لهب, وامرأته حمالة الحطب, في جيدها حبل من مسد. اس کا مطلب یہ ہے ٹوٹ جائے دونوں ہاتھ ابو لہب کے اور وہ ہلاک ہو گیا. اس کے مال نے اسے کوئی فائدہ یا اس کی اولاد نے اسے کوئی فائدہ نہیں دیا, اور پھر نہ اس کی کمائی نے اسے کچھ فائدہ دیا. وہ ضرور بھڑکتی آگ میں داخل ہوگا, اور اس کی بیوی بھی جو لکڑیاں ڈھونے والی ہیں وہ بھی داخل ہوگی. اس کی گردن میں چھال کی بٹی ہوئی رسی ہوگی. عزیزان ملت, جس نے اللہ کے نبی اسلام کو بدعا دی, اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے زندگی میں اس کو اعلان کر دیا اس کے سامنے کہ تو تیری بیوی دونوں جہنم میں جائیں گے. عزیزان ملت, قرآن کی صداقت کا اندازہ لگائے کتنا سچا یہ کلام ہے. ابو لہب کے لیے جب یہ سورہ نازل ہوا تو 10 سال تک یہ زندہ تھا, 10 سال تک, لیکن کبھی اپنی زبان سے جھوٹے ابھی ایک بار کلمے کی گواہی نہیں دے سکا. اللہ جس کے دل پہ مہر لگا دے, دنیا کی کوئی طاقت مل کے اسے ہدایت نہیں دے سکتی, اور اللہ جسے ہدایت دے دے, دنیا کی کوئی طاقت مل کے اسے گمراہ نہیں کر سکتی. عزیزان ملت, ابو لہب کی جیسی اکڑ ہمارے اندر نہ ہو, صحابہ کے جیسی عاجزی ہمارے اندر آ جائے. اللہ تعالیٰ سے دعا, اللہ تعالیٰ ہمارے ساتھ خیر اور ہدایت کا معاملہ کرے. عزیزان ملت, سلسلے وار سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم جاری ہیں. انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں آپ سے ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے الوداع. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.